वेलकम टू वी टॉक। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों एक रिपोर्ट यूनाइटेड नेशंस की एक इदारे की तरफ से जो कि डेवलप की गई थी वो नज़र से गुजरी। उस रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 5 सालों में दुनिया में तकरीबन 400 से ज़ायद सहाफ़ियों का कत्ल किया गया। और ये ग्राफ जो कि इंफॉर्मेशन, राइट टू इंफॉर्मेशन है, उस हवाले से ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क रेज हुआ ग्लोबली कि ये एक ऐसा जो बुनियादी हक है तमाम तर सिविल सोसाइटी के हवाले से अगर बात की जाए, तमाम तर तरक्की याफ्ता ममालिक जिसको बहुत सीरियस कंसर्न कंसिडर करते हैं, उस हवाले से ये रिपोर्ट सामने आई और इसके ऊपर ग्लोबली भी बहुत सीरियस मेजर्स जो हैं वो लिए जा रहे हैं। बहुत सारी ऐसी कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं जिसके ऊपर जिसके लिए ये तमाम तर ये जो इन्फॉर्मेशन है इस पर बेस करते हुए गुफ्तगू, बहस और उसके ऊपर फाइनली ऐसी कानून साजी की जा रही है ताकि इस तहफ़्फ़ुज़ को, इस हक़ को यकीनी बनाया जाए और इस शोबा सहाफ़त से ताल्लुक़ रखने वाली जितनी भी हमारी कम्युनिटी है, जितनी भी ग्लोबल कम्युनिटी की भी अगर बात करें तो इस ग्राफ को बेहतर बनाया जाए। गुज़िश्ता रोज़ या उससे एक रोज़ कबल की अगर बात करें तो सेनेट को, पाकिस्तान में भी सेनेट को इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री की जानिब से एक रिपोर्ट पेश की गई जिसके मुताबिक गुज़िश्ता 4 सालों में पाकिस्तान में 42 सहाफ़ियों को कत्ल कर दिया गया। अब इसके मंदरजात की अगर बात करें तो इन 42 में से 15 जर्नलिस्ट जो थे उनको पंजाब में, इसी तरह 11 का ताल्लुक जो है वो सिंध से था और 13 सहाफ़ियों को केपीके के इलाके में यानी कि केपीके के सूबे में कत्ल किया गया, जबकि 3 ऐसे सहाफ़ी मौजूद थे बलूचिस्तान के इलाके में जहां उनका कत्ल हुआ। अब इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी ज़ुनैरा अज़हर। मिस, वेलकम टू द शो। अच्छा, अभी एक रिपोर्ट के हवाले से हम बात कर रहे हैं जिसके मुताबिक जो सेनेट को पेश की गई है फ्रॉम इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री, जिसके मुताबिक 42 सहाफ़ियों को पिछले 4 सालों में कत्ल किया गया। अब ये एक ऐसा पेशा है जिसके साथ आपका काफ़ी एक गहरा ताल्लुक है, बड़ा पुराना, आप एक एक्सपीरियंस्ड और बड़ी सीजन जर्नलिस्ट हैं। तो आपके हवाले से मुझे आप ज़रा नाज़रीन के हवाले से बताइए कि क्या मुल्क में सहाफ़ी कितना अपने आप को सिक्योर फील करता है जब वो ऑन फील्ड होता है और कितना मुश्किल है, क्या चैलेंजेस हैं जो हम लोगों को दरपेश होते हैं, आप लोगों को दरपेश होते हैं? Well, देखिए, इट्स वेरी डिफिकल्ट कि आप सिर्फ जर्नलिस्ट की बात जो पाकिस्तान के बाकी ह्यूमन सिक्योरिटी के इश्यूज हैं उससे अलग करके देखिए, बिकॉज जनरली स्पीकिंग वी आर अ लॉलेस सोसाइटी और जहाँ भी रूल ऑफ लॉ नहीं होगा वहाँ चाहे जर्नलिस्ट हो चाहे एक आम सिटीजन हो उसको ना तो अपने राइट्स मिलेंगे और उसके अलावा अगर उससे बढ़ के आप इन्वेस्टिगेटिव साइड पे काम करने की कोशिश करेंगे तो फिर डेफिनेटली देयर विल बी फोर्सेस हु वुड वांट टू स्टॉप यू। मेन चीज़ों पे आ जाएं बजाय इसके कि हम यूनाइटेड नेशंस की बात करें। हमारा मुल्क ऑलरेडी ओवर लेजिस्लेटेड है, इसके बारे में कहा जाता है पाकिस्तान इज वन ऑफ द मोस्ट ओवर लेजिस्लेटेड कंट्री, जिसका मतलब ये कि आपको हर चीज पे लेजिस्लेशन हुई भी मिलेगी। इफ यू गो बाय द बुक आपको हर चीज पे काम हुआ हुआ मिलेगा, सेनेट की कमेटियों में, नेशनल असेंबली की कमेटियों में, लेकिन उस पर अमल दरामद कोई नहीं कराता। अब ये किसकी जिम्मेदारी है कि जो आप बिल्स पास करते हैं या आप जो भी डिबेट्स करते हैं वो आपने उनको इम्प्लीमेंट भी कराना है, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। तो अगर अभी तक हमारे मीडिया हाउसेस इंश्योरेंस नहीं दे सके, लाइफ इंश्योरेंस, बेसिक इंश्योरेंस टू देयर कैमरामैन, पीपल इन द फील्ड, जर्नलिस्ट सिर्फ वो नहीं होता जो स्क्रीन पे नजर आ रहा होता है, जिसका कॉलम छपता है, जो साथ आपके जितने भी टेक्निकल लोग होते हैं वो भी उतना ही असिस्ट कर रहे होते हैं आपको। तो अगर अभी उनकी बेसिक इंश्योरेंस और उनकी बेसिक सेफ्टी के लिए ही हुकूमत कुछ नहीं करा सकी तो उससे आगे हम क्या बात कर सकते हैं? नंबर 1। नंबर 2, व्हेनेवर अ जर्नलिस्ट इज वर्किंग ऑन अ स्टोरी, मुझे बताएं कि ऑर्गेनाइजेशन साथ खड़ी होती हैं उनके? कभी भी नहीं खड़ी होती। यू एज लॉन्ग एज यू आर ब्रिंगिंग द स्टोरीज टू द मीडिया हाउसेज और आपकी रेटिंग्स आ रही हैं तो आपकी वैल्यू रहती है, और एज लॉन्ग एज यू आर इन प्रॉब्लम देन यू आर ऑन योर ओन। तो इसलिए पाकिस्तान को मैं तो कंपेयर नहीं कर सकती विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। वी हैव आवर ओन प्रॉब्लम्स एंड मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स आर सेल्फ क्रिएटेड और हमारी इंटेंट नहीं है, पॉलिटिकल इंटेंट नहीं है। जो गवर्नमेंट जब पावर में होती है तो वो जर्नलिस्ट के साथ क्या सलूक करती है वी ऑल नो।
اور جب وہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو وہ کس طرح ہمارے ساتھ آ کے باہر کیمپس میں بھی بیٹھ جاتے ہیں. وی ہیو سین بلاول بھٹو سٹنگ ان the camps with the journalists. We have seen Imran Khan doing the same. We have seen Maryam Nawaz doing the same. لیکن پھر یہ ایک دم سے کیا ہوتا ہے کہ وہ جب پاور میں آتے ہیں تو پھر جرنلسٹ قتل بھی ہو رہے ہوں تو ان لوگوں کو کچھ کہنے کی زحمت نہیں ہوتی. So there is a lot that needs course correction at our government level first, اس سے پہلے کہ ہم کسی اور کو بلیم کریں. بالکل ٹھیک. آپ نے جیسے ذکر کیا کہ انٹینٹ جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتا فرام دا گورنمنٹ سائڈ ایز ویل, اور جتنی بھی لیجسلیچرز ہیں جو لیجسلیشن کے حوالے سے, جس میں اگر ہم بات کریں پارلیمانی افیئرز کے وزیر جو مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب ہیں, انہوں نے بھی یہ ایک سچائی سے ہمیں آگاہ کیا کہ ان 42 جو کیسز ہیں, قتل کے کیسز ہیں صحافیوں کے, ان میں سے صرف ایک کیس ایسا ہے جس کے مجرم کو یا مبینہ ملزم کو گرفتار کیا گیا. اب یہ وہی بات آپ جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ یہ انٹینٹ شو کرتا ہے کہ کیا وہ جو لیجسلیشن ہو چکی ہے, وہ قانون جو بن چکے ہیں, یا ان کے اوپر امپلیمنٹیشن کس حد تک ہوا ہے. ہم ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہم یہیں سے بات کا آغاز کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے اس رپورٹ کی جو کہ سینٹ میں پیش کی گئی گزشتہ روز. یہ انفارمیشن منسٹری کی جانب سے جو رپورٹ پیش کی گئی, اس کا جو بیسک جو کرکس ہے وہ آپ سے شیئر کر دیا, جس میں 42 کے قریب, بلکہ ایگزیکٹ اگر فگر کوٹ کی جائے 42 ایسے صحافی ہیں جن کو قتل کیا گیا پچھلے 4 سالوں میں. اور ان اگر صحافیوں کی بات کی جائے تو ان میں سے 15 جو ہے وہ صوبہ پنجاب میں قتل ہوئے, اسی طرح 11 جو ہے وہ صوبہ سندھ میں, 13 جو ہے کے پی کے علاقے میں قتل ہوئے, اور 3 کا تعلق جو ہے بلوچستان سے تھا. اگر ہم بات کریں ان لیجسلیٹرز کی جن میں وزیر جو ہیں پارلیمانی افیئرز کے وزیر جو ہیں مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب, ان کے مطابق یہ رپورٹ جو ہے اس میں 42 کیسز میں سے صرف ایک کیس ایسا ہے جس میں اس قتل کے مجرم کو یا ملزم کو جو ہے مبینہ طور پہ جس کا ہم کہیں تو مبینہ طور پہ گرفتار کیا گیا, گرفتاری عمل میں لائی گئی. بلکہ باقی اگر ہم بات کریں تو ابھی بھی ان کے اوپر کوئی کیس کے اوپر کوئی فردر پروسیڈنگز نہیں ہو سکی. اسی طرح سینیٹر دنیش کمار, ان کے مطابق انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا اس رپورٹ کے اوپر. انہوں نے کہا کہ یہ انفارمیشن انکمپلیٹ ہے جو کہ انفارمیشن منسٹری کی طرف سے دی گئی ہے سینٹ کو. ان کا کہنا یہ تھا کہ بلوچستان میں 3 نہیں بلکہ 10 سے بھی زائد ایسے جرنلسٹ ہیں جنہیں قتل کر دیا گیا. سر, وارث صاحب ہمارے ساتھ ہیں کیونکہ خود بھی ایک جرنلسٹ ہیں, سینئر جرنلسٹ ہیں, اور ان کا ایکسپیرینس جو ہے وہ کافی دہائیوں پہ محیط ہے. تو سر, آپ کے حوالے سے میں یہی بات کروں گا کہ آپ کا پرسنل ایکسپیرینس کیا رہا, یہ ذرا آپ ہمارے ناظرین کے لیے اگر بتا سکیں, اور پاکستان میں کیا چیلنجز درپیش ہیں صحافت کے شعبے سے تعلق رکھنے والے ہمارے صحافی برادری کو. دیکھیں, اس میں سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ پاکستان کی صحافت کے بارے میں پوری دنیا میں ایک کنسرن پایا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان جو کہ ایک ایسا ملک کے طور پر جانا جاتا ہے جہاں پر جو ہے نا ڈیموکریٹک ویلیوز جو ہے نا ہمیشہ ان کو لتاڑا گیا ہے یا ان کو روندا گیا ہے, یا ماشاء اللہ ہمارے ہاں زیادہ مسلط رہا ہے, اور جو پریس کو جو ہے نا دبانے کا سلسلہ ہمارے ہاں مختلف ادوار میں مختلف طریقوں سے رہا ہے. ایک بات تو یہ ہے, اور اس میں یہی نہیں کہ آپ اور یا میں تشویش میں ہوں, بلکہ پوری دنیا پاکستان کے بارے میں کنسرن ہے. ایون کہ یعنی بارڈر آف جرنلسٹ جو تھی تنظیم ہماری ہے, اس نے تو پچھلے برس جو ہے نا آپ کی اسلام آباد کو خطرناک ترین شہر قرار دیا تھا صحافیوں کے تحفظ اور عدم تحفظ کے حوالے سے. ٹھیک ہے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ میرا اپنا ذاتی تجربہ یہ ہے کہ جب مجھے اٹھا کے لے کے گئے تھے یہاں پر, اور مجھے ٹارچر تو اس طریقے سے نہیں کیا, لیکن وہی اٹھا کے لے کے جانا ہی ایک ٹارچر ہوتا ہے. تو بات یہ ہے کہ صحافت میں ہمارے یہاں تحریر و تقریر کی آزادی کے لیے جس طریقے سے ہماری صحافتی تنظیموں نے اور صحافیوں نے قربانیاں دی ہیں, تو وہ قربانیاں جو ہیں وہ ان کو اب تک جو ہے وہ کھٹکتی ہیں. جو بھی قوتیں, جو بھی صحافت کی آزادی کے در پہ ہیں, ان قوتوں کو تمام تر قربانیوں کے باوجود بھی ان کو پتہ ہے کہ صحافی کہیں نہ کہیں سے کوئی راہ نکال کر اور عوام کی بات کرے گا, یا عوام کے مسائل کی بات کرے گا,
یا ان کے اطلاع کی بات کرے گا تو وہ عوام کے اطلاع مسائل اور اس کی ڈیموکریٹک ویلیوز کے جو کہ خلاف ہوتی ہیں وہ قوتیں. لہذا پاکستان میں چونکہ اس طریقے کا رجحان, اس طریقے کی ڈیولپمنٹ, اس طریقے کی ترقی جو ہے وہ ذہنی اور زمانی حوالے سے اور سماجی حوالے چونکہ ترقی یافتہ ملک کے طور پر ہم نہیں ہیں, لہذا یہاں پر مسائل بھی زیادہ ہیں. اور جو چند سر پھرے صحافی یا صحافتی تنظیمیں ہوتی ہیں یا صحافی جو ہے نا اپنے قلم کو نہیں فروغ کرنا چاہتے یا قلم کی صداقت کے ساتھ جڑے رہنا چاہتے ہیں تو وہ یا تو ٹارچر کیے جاتے ہیں یا اٹھا لیے جاتے ہیں یا ان کو آخر کار کسی نہ کسی بہانے کہیں کوئی سرمایہ داری کی شکل میں ان کو قتل کر رہا ہوتا ہے, کہیں کوئی جاگیرداری کی شکل میں قتل کر رہا ہوتا ہے, کہیں کوئی ریاستی شکل میں قتل کر رہا ہوتا ہے. تو صحافت ہمارے ہاں پاکستان میں ایک جوئے شیر لانے کے مترادف ضرور رہی ہے, لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں تمام صحافتی برادری کو کہ تمام تر آلات و مسائل کے باوجود وہ اپنا کام جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے اب تک کر رہی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اب تک کی صورتحال جو ہے وہ اتنی وگرگو نہیں ہے جتنی کہ وگرگو ہونے والی ہے. میرا اپنا نقطہ نظری ہے کہ یہ جو ہمارے ہاں چینلز کے بعد جو آنے والی صحافت ہے وہ جو ہے وہ کافی ہمارے لیے ایک الارمنگ ہے, اور اس الارمنگ صورتحال میں ہمیں دوبارہ سے اثر نو صحافت کی نئی جرت اور نئی بنت جو ہے وہ کرنا پڑے گی کہ ہمیں کس قسم کی صحافت جو ہے ووکل بھی ہونی چاہیے اور عوام دوست بھی ہونی چاہیے اور سماج دوست بھی ہونی چاہیے. وہ کس قسم کی صحافت ہوگی جو کہ ہم نے آگے جا کے کرنی. ٹھیک. اچھا سر, جس طرح ابھی آپ نے ذکر کیا, ہمارے کولیگز جس طرح ایک رپورٹ جس کا میں نے ذکر کیا اسی رپورٹ کے مطابق اگر ہم اس کی بات کریں تو سینیٹر مشتاق احمد صاحب انہوں نے اس رپورٹ کے اوپر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نامور جرنلسٹ جن میں حامد میر صاحب موجود ہیں, جن میں ابصار عالم صاحب ہیں, جن میں مطیع اللہ جان ہیں, حامد میر صاحب پہ قاتلانہ حملہ ہوا, اسی طرح ابصار عالم پہ بھی جو ہے قتل کرنے کی اٹیمپٹ ہوئی, اور اس کے بعد مطیع اللہ جان صاحب کو جو ہے وہ اٹھا کر لے جایا گیا, اور اس کے بعد کئی گھنٹوں کے بعد جو ہے ان کی رہائی جو ہے وہ عمل میں لائی گئی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اسد طور پہ جو ہے وہ ایک مبینہ طور پہ ان پہ بھی جو ہے تشدد کیا گیا. یہ تمام تر وہ کیسز ہیں جن کے اوپر ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی, یہ کہنا تھا سینیٹر مشتاق احمد صاحب کا. سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ تمام تر کیسز جو ہیں یہ کیس سٹڈی کے طور پہ شامل نہیں ہو سکتے اس تمام حالات کو, ان تمام حالات کو جو ہے انالائز کرنے کے لیے, اور کیا وہ انٹینٹ ہے, کیا وہ ول ہے جو کہ گورنمنٹ کو شو کرنی چاہیے اور نہیں ہوئی؟ برائے میں تمہیں ایک بات بتاؤں, سینیٹر مشتاق کی بات اپنی جگہ ہے, لیکن ایک کوتاہی کی طرف جو ہے نا جو ہمارے دوست نہیں جو ہے نا توجہ دیتے, وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جیسے مجھے اٹھا کے لے گئے اور ایک دن کے بعد مجھے چھوڑا, تو اس کے بعد جو ہے نا میں نے وہاں پر رجسٹ کیا اور وہاں پر جو ہے نا یہ پوچھا کہ بھائی کس وجہ سے مجھے آپ اٹھا کے لائے, تو بہرحال ان کے پاس کوئی وجہ تو تھی نہیں. لیکن اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ جب ہم چھوٹ کے آ جاتے ہیں تو ہم صحافی حضرات جو ہے نا ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کی خیریت سمجھ کر جو ہے نا وہ شکر ادا کر رہے ہوتے, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بنیادی غلطی ہے. غلطی کیا ہے کہ ہم قانون جو ہمارے ہاں پروٹیکشن جرنلسٹ پروٹیکشن جو بلز ہیں وہ جو ہے وہ ہمارے یہاں جب موجود ہے, قانون قوانین موجود ہے, تو ہم اس کو ریٹریٹ نہیں کرتے. ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم آزاد ہونے کے بعد اپنے آپ کو آزاد تصور کر کے اور شکر ادا کر کے اور خاموش ہو جاتے ہیں, جو کہ ہمارے صحافتی اداروں کا یا صحافیوں کا ایک کوئی مناسب رویہ نہیں ہے. کچھ لوگ کرتے ہیں, لیکن بہت زیادہ تعداد جو کہ ان ٹارچرز کے بعد اور ان اٹھائے جانے کے بعد چھوٹ کر آ جاتی ہے, وہ اپنے مقدمات کو جو ہے نا قانون کے مطابق پرسو نہیں کرتی. اس کی مثال میں یہ ہوں کہ جب میں آیا اور جب میں نے آ کر جو ہے نا پروٹیکشن بل, سندھ پروٹیکشن بل اس وقت تک ہوا نہیں تھا, میں نے مقدمہ
किया, मुकदमा करने के बावजूद जो है ना अदालत ने ये कहा कि सिंध का प्रोटेक्शन बिल नहीं आया, लिहाजा आपका मुकदमा जो है वो अभी हम नहीं सुन सकते। तो ये पेचीदगियां हैं, और इन पेचीदगियों को जब तक कानूनी तौर से सेनेटर मुश्ताक साहब जब बात कर रहे थे तो सेनेटर मुश्ताक से ये बात भी पूछी जानी चाहिए कि आपने कितने कवानी सेनेट में पास कराए हैं प्रोटेक्शन ऑफ जर्नलिस्ट के लिए। प्रोटेक्शन ऑफ जर्नलिस्ट के लिए कवानीन पास करवाना तो बहुत आसान बात होती है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो सबसे बड़ा मसला होता है कि वो इम्प्लीमेंटेशन जो है हुकूमत करवाने में किस कदर कामयाब है। मैं समझता हूँ कि हुकूमत जब मुकदमा कोई सहाफी करने जाता है तो उसके पीछे जो है ना आपकी रियासत या डेमोक्रेटिक हुकूमत सो कॉल जो भी होती है वो खड़ी नहीं होती है। तंजीमें उस तरीके से जो है ना के पास चूंकि वसाइल नहीं होते, लिहाजा तंजीमें भी एक हद तक जाती हैं, फर्ज एक हद तक जाता है। उसके बाद जो है ना जो हमारी अदालतों के मामलात हैं उनमें चूंकि वो उस तरीके से इकोनॉमिकली फाइनेंशियली अभी हमारे साथ ब्रेक से पहले सर हमारे साथ हमारी एक सीनियर साहब ब्रेक पे जाने से पहले हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी जुनैरा अजहर मौजूद थी। उनसे जब मैंने सवाल किया तो उन्होंने इस रिस्पॉन्ड कुछ इस तरह किया कि पाकिस्तान उन ममालिक में से है जहाँ पे ओवर लेजिस्लेशन होती है, जहाँ पे लेजिस्लेशन बहुत ज़्यादा की जाती है, लेकिन जिस तरह आपने जिक्र किया कि जो इम्प्लीमेंटेशन है उन कवानीन पे अमल दरामद करने की जो रेशो है वो बहुत कम है। तो आप क्या समझते हैं कि लेजिस्लेशन होना ज़्यादा बेहतर है, क्या इम्प्लीमेंटेशन पे आने की ज़रूरत है, फोकस जो है टिल्ट करना चाहिए टुवर्ड्स इम्प्लीमेंटेशन? देखिए इम्प्लीमेंटेशन तो बुनियादी चीज है ना। होता क्या है कि देखिए सिंध गवर्नमेंट ने अभी 2019 का एक कानून था सिंध प्रोटेक्शन बिल, वो पास किया है जाके 2021 में। 2021 में पास करने के बाद 2023 में जाकर जो है कमेटी बनी है, और उस कमेटी की अभी तक पहली मीटिंग भी नहीं हुई है। इम्प्लीमेंटेशन के तरीकेकार की पहली मीटिंग नहीं हुई है। यानी जस्टिस रशीद रिजवी की सदारत। तो जहाँ सूरत प्रोटेक्शन का कानून तो बन जाता है, लेकिन उसके इम्प्लीमेंटेशन का जहाँ मामला आता है वहां पर जो है ना हुकूमतें जो है ना वो तेजी वो तदारुक जो करना चाहिए कानूनी लोगों का वो नहीं कर पाती। ये बड़ा मसला है। हमारे यहाँ कवानीन बन जाते हैं लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन जो है ना रियासत उस सर ये इंटेंट की कमी है। बिल्कुल ये आपका पॉइंट जो है वो वेल टेकन है। लेकिन सर एक और सेनेटर हैं कामरान मुर्तजा साहब, उन्होंने भी अपनी राय का इजहार किया और उन्होंने कहा कि इन तमाम तर ये जो सहाफ़ी हैं ये वो तबका है, ये वो पेशा है जिस पे अमल करते हुए जिसमें अपने फ़राइज़ की अंजामदही में तमाम तर जो सहाफ़ी बरादरी है वो अपनी जानों पर भी खेल जाती है, जानों के नजराने पेश करती है, जिसकी बहुत बेशुमार मिसालें हमारे सामने हैं। अरशद शरीफ साहब का भी रिसेंटली जो है बेईमाना कत्ल हुआ वो भी हमारे सामने है। आप क्या समझते हैं कि ये किसकी जिम्मेदारी है कि इन तमाम तर पेशे मतलब इस पेशे से खसूसी तौर पर और दीगर जो पेशा हैं जिनमें सिक्योरिटी फोर्सेस भी हमारी शामिल हैं, किस कदर इंटेंट की कमी है महसूस करते हैं आप गवर्नमेंट के हवाले से, वो भी जरा रिस्पॉन्ड कीजिएगा। प्लस मुर्तजा साहब का कामरान मुर्तजा साहब का ये भी कहना था कि अगर इन तमाम केसेस को थोड़ा सा डीपली स्टडी किया जाए और ये देखा जाए कि ये तमाम 42 के 42 जो लोग थे किन केसेस के ऊपर काम कर रहे थे और किन अशखास या किन इदारों के पास उनका फोकस किन इदारों पे या किन अशखास पे ताखुसूसी तौर पे, तो हमें उन कल्प्रिट्स तक पहुंचने में शायद आसानी हो। आप क्या समझते हैं सर, कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं आप इस बारे में? देखिए मैं मुर्तजा साहब की बात को ऐसे रिस्पॉन्ड करूंगा कि देखिए बात यह है कि हम कुछ नहीं, सहाफी अपनी जगह है, पर्टिकुलर सहाफी की बात हो रही है तो लिहाजा मैं सहाफी का नाम ले रहा हूँ जी। बात यह है कि आर्टिकल 19 है, हम तो ये कहते हैं रियासत से, सहाफी खासतौर से रियासत से ये कहते हैं कि आप जो है ना आइन की जो शीख है, शीख नंबर 19 उस पर आप इम्प्लीमेंट कर दें, ठीक एज इट इज इम्प्लीमेंट कर दें। बात यह है कि वो आजादी इजहार की जो जमानत दी गई है आइन में जी, वो जमानत जो है ना आप हमें जो है ना फुल फ्लैश जो आइन में दी गई है, हम आइन से बियॉन्ड बात नहीं कर रहे, हम आइन के अंदर की बात कर रहे हैं कि आइन में जो आपने जिम्मेदारी हमें दी है आइन में लिख दिया गया है, तो उसके बावजूद
ہمیں کیوں کس قانون کے تحت اٹھایا جاتا ہے. جیسا کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ رات 3:30 بجے جب میرے گھر پر مجھے یہاں ایجنسیوں والے آئے اور اٹھا کے لے کے جانے لگے, تو میری بیٹی اور چونکہ میری بیٹی اور ہم تو اویئر تھے, تو ہم نے کہا کہ بھائی کیوں اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں, کس قانون کے تحت اٹھا کے لے جا رہا ہے. یہ سوالات جو ہے نا وہ بنیادی سوالات ہوتے ہیں جو کہ ہمارے صحافی خوف کے مارے نہیں کرتے. یہ میں پورے 8 گھنٹے کی تکرار میں یہ سوال ان سے کرتا رہا کہ آپ کس قانون کے تحت مجھے اٹھا کے لے کے آئے. ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. بات یہ ہے کہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں آئینی جو ہمارا پروٹیکشن ہے آپ ہمیں صرف وہ مہیا کرتے ہیں جو کہ ریاست کی ذمہ داری ہے بنیادی, اور ریاست نے اپنے آئین میں ذکر رکھا ہے, اور کسی بھی آئین کے اس شق کے تحت کوئی بھی اچھا سر ایک اور یہ اہم یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے, معذرت کے ساتھ سر میں قطع کلامی معاف, ایک اور اہم سوال یہ میرے ذہن میں کیونکہ ابھرا تو میں آپ سے سوال کروں گا کہ آپ نے ذکر کیا کہ کیا وہ انٹینٹ ہے جس کی کمی ہے, تو صحافی اور اظہار رائے کے حق کو انشور کرنے کے لیے ہم کیا سمجھتے ہیں آپ کہ کتنا مشکل ہے ان سیاسی جماعتوں کا یا ان حکومتوں کا یہ حق جو دینا, جیسے آئین کی شق 19 کا آپ نے ذکر کیا, how hard is it in fact for all these legislators اور the governments کہ وہ یہ انشور کریں جو آزادی اظہار رائے کا حق آئینی طور پہ ہم سب کی جو ہے ہم سب کا حق ہے. جی دیکھیے اس کی وجہ ہے, دیکھیے آپ نے بہت اچھا سوال کیا کہ ریاست کیوں نہیں دینا چاہتی, اس کے لیے مشکل تو نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ریاست کے ٹولز آپ کو دیکھنے پڑیں گے. ہمارے ریاست کے ٹولز جو ہے نا آپ تین ٹولز ہیں, یعنی عدلیہ اور آپ کا مقننہ اور جو ہے نا انتظامیہ. ٹھیک ہے, اب انتظامیہ مقننہ عدلیہ میں کون افراد ہیں, یا تو وہ سرمایہ داروں کے نمائندے ہیں, یا وہ جاگیرداروں کے نمائندے, یا وہ فوج کے نمائندے, یا اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے. بات یہ ہے کہ یہ تینوں وہ قوتیں ہیں جو کہ جبری ریاست کے جبر کی علامت ہے. جو ریاست کے جبر کی علامت چاہے وہ ڈیموکریسی کے پردے میں ہم پر نافذ ہو جائے, لیکن ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ جبر کا مائنڈ سیٹ ہے. لہذا جبر کے مائنڈ سیٹ کو آئین کی شق جو ہے نا کیسے امپلیمنٹ کروائی, کیونکہ مائنڈ سیٹ جو ہے نا جب تک آپ تبدیل نہیں کریں گے, ڈیموکریٹک مائنڈ سیٹ جب تک آپ نہیں لے کے آئیں گے, اس وقت تک آئین پر جو ہے عمل درآمد بہت مشکل ہو جاتا ہے. سر ایک لاسٹ سوال یہاں پہ, کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے اپنے آخری مراحل میں ہے, یہاں پہ ایک لاسٹ سوال جو کہ بہت اہمیت مجھے لگتا ہے کہ میں آپ سے کروں. کیا ہم نے دیکھا, جب ہم نے ذکر کیا کہ ان سینیٹرز کا, جس طرح مرتضیٰ جاوید صاحب کی بات ہوئی, مرتضیٰ صاحب کی معاف کیجیے گا, اسی طرح دیگر جو ہیں دنیش کمار صاحب کی میں نے ذکر کیا کہ انہوں نے کیسے اپنی راہ سے ہمیں آگاہ کیا. انٹینٹ تو نظر آتا ہے سر یہ سیاسی پارٹیز کی طرف سے, ان کے ریپرزینٹیٹیوز کی طرف سے, اور ایون سینیٹرز کی طرف سے اگر ہم بات کریں تو انٹینٹ ہونے کے باوجود یہ امپلیمنٹیشن والا جو ایلیمنٹ ہے یہ کس طرح پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. سر یہ میرا جو سوال کا مقصد ہے وہ ان سیاسی پارٹیز کی طرف ہے, نہ کہ ریاست کی طرف. ریاست کا تو فرض بنتا ہے, ساتھ ساتھ یہ سیاسی پارٹیز کی بھی کتنی انٹینٹ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پازیٹیو ہے؟ ہم ایک عرصے سے ایک بات کہہ رہے ہیں, ایک عرصے سے تمام صحافیوں کی تنظیمیں, جس میں پی ایف یو جے کا میں خود بھی ایک ریپریزنٹیٹو ہوں, میں خود بھی اس میں شامل ہوں, کہ ہم ایک عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ اداروں کو, ریاستی اداروں کو یا حکومت کو پاکستان میں انفارمیشن کی منسٹری رکھنی ہی نہیں چاہیے. انفارمیشن کی منسٹری ہی اس بات کے لیے ہوتی ہے کہ انفارمیشن پر جو ہے نا قدغن لگائے جائے. انفارمیشن منسٹری آپ کو آزادی دلانے کے لیے نہیں رکھی جاتی, بلکہ آپ کو مختلف طریقوں سے پابند بنانے کے لیے رکھی جاتی. تو ہم تو ایک طویل عرصے سے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ انفارمیشن منسٹری جو ہے نا وہ ایک چوچلا تو ضرور ہو سکتا ہے کسی حکومت کی مشینری کا, لیکن انفارمیشن منسٹری جو ہے نا یعنی صحافیوں کو اور انفارمیشن کے ذرائع کو جو ہے نا قید و بند رکھنے یا مختلف طریقوں سے ڈرانے یا دھمکانے کا ایک آلہ کار ہے. انفارمیشن منسٹری اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. لہذا جب تک
थैंक यू सो मच वारिस साहब आपके प्रोग्राम में आपका कीमती वक्त देने का बहुत शुक्रिया सर। अनफॉर्चुनेटली हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो अपने ख़त्म की तरफ जा रहा है। बहुत शुक्रिया, मैं अपने मौजूद मेहमान का शुक्रिया अदा करूंगा। मैं हमारी जो सीनियर जर्नलिस्ट इससे पहले मौजूद थी हमारे साथ जुनैरा अजहर, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, आप हमने कोशिश की कि इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है पाकिस्तान में सहाफ़ती शोबे के हवाले से और सहाफ़ती शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले जितने भी हमारे कम्युनिटी के लोग हैं उनकी सिक्योरिटी, उनके तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, और एक ग्लोबल कंसर्न जो कि इस शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम तर उन प्रैक्टिकल जर्नलिस्ट, उनको उन फील्ड जर्नलिस्ट के ऊपर जो है तहफ़्फ़ुज़ जो शो किया जा रहा है, ग्लोबली एक कंसर्न शो किया जा रहा है और उसके ऊपर प्रैक्टिकल भी नज़र आ रहा है, प्रैक्टिकल होता नज़र आ रहा है, इम्प्लीमेंटेशंस हो रही हैं, कानून साजी की जा रही है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान उन ममालिक में से है, जैसे कि हमारी गेस्ट ने, हमारी मौजूद मेहमान ने जिक्र किया कि पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता है जहाँ पे लेजिस्लेशन तो बहुत सारी की जाती है, चाहे उसका ताल्लुक जो है वो किसी एक तबके, एक शख्सियत या एक इदारे के हवाले से उसकी बेहतरी या उसकी इंटरेस्ट को वॉच करने के लिए ही क्यों ना हो। हमारे पास कानून साजी करने के लिए तो बेशुमार ऑर्डिनेंसेस के ज़रिए भी कानून साजी कर दी जाती है। उसके अलावा बहुत सारे दीगर ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे कानून साजी नज़र आती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये मुल्क उस कानून साजी के हवाले से इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जब आता है तो रियासत जो है वो हमें इतनी एक्टिव नज़र नहीं आती कि उस बनाए हुए कानून, उस बनाए गए कानून और उस बनाए गए पूरे के पूरे निज़ाम को इम्प्लीमेंट कर सके, उसके ऊपर अमल दरामद किया जा सके। अनफॉर्चुनेटली यही वो वजह है कि तमाम तर दीगर शोबाजात की तरह सहाफ़त भी एक ऐसा शोबा है जहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा ऐसा काम करने की ज़रूरत है जहाँ पे हमें प्रैक्टिकल तौर पे नज़र आए कि ये अगर कानून साजी की गई है तो उसके ऊपर अमल दरामद की वजह से जो रिजल्ट्स रिक्वायर्ड हैं वो भी हमें गेजेबल सूरत में नजर आए। इस हवाले से हम मजीद अपनी आवाज़ उठाते रहेंगे हमारे इस प्रोग्राम के तवस्सुत से भी, अपने इस चैनल के तवस्सुत से भी, क्योंकि हम हैं पाकिस्तान की आवाज़। वॉइस न्यूज़ पाकिस्तान की आवाज़ है, उन तमाम लोगों की आवाज़ है जो अपनी आवाज़ उन ऐवानों तक पहुँचाने के लिए कोई ज़राए ढूंढ रहे होते हैं जिनके पास ये कोई भी जरिया मौजूद नहीं है। तो हम अपनी ये कोशिश जारी रखेंगे। अगले प्रोग्राम तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।